اس وقت میں موجود ہوں مولانا علیہ السلام کے حرم میں، اور آج میں ٹرپل اے پروڈکشن چینل کی جانب سے میں آپ کو زیارت کراؤں گا، اور کوشش رہے گی کہ جو بھائی ہمیں کہتے ہیں زیارت کا، انشاءاللہ ان کے لیے بھی دعا، اور جو بھی مومنین لائیو زیارت کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ ان کو بھی ہم اسی چینل سے کوشش کریں گے کہ آپ لائیو آئیں ہم اور آپ کو زیارت کریں۔ تو میں شکر گزار ہوں زید بھائی کا کہ جو ہمیں ہمارے لیے دعا بھی کرتے رہتے ہیں، اور ان کے چینل کے لیے میں ایک ویڈیو بنا رہا ہوں، کوشش کروں گا کہ بھائی کے لیے دعا کروں اور مولا زید بھائی کو سلامت رکھے اور جلد سے جلد انہیں اپنی بارگاہ مقدس میں بلائے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ سامنے روضہ امام علی علیہ السلام ہے، اور یہ ہے وہ خوبصورت منظر مولا کے حرم کا۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر ایک عجب سا خوبصورت منظر نظر آتا ہے جب بھی آپ آئیں اور زیارت کرنے کے لیے، تو یہاں پہ ایک بہت ہی خوبصورت منظر نظر آتا ہے۔ اسی طریقے سے مولا کے حرم کا یہ خاص پانی ہے، جسے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مولا کے حرم کی سبیل ہے یہ۔ تو یہ بھی ایک خاص جو سبیل ہے، وہ بھی آپ جب آئیں گے تو انشاءاللہ یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے کہ جب مولا کے حرم کا پانی پیتے ہیں ہم، تو مولا کے شہر کا پانی پیتے ہیں ہم۔ زہری کی زیارت کرانے جا رہا ہوں، اور کوشش کروں گا کہ آپ کو زہری کی زیارت کراؤں اس ویڈیو کے ذریعے سے۔ سامنے ہیں زہری امام علی علیہ السلام، اور آپ مومنین زیارت کریں۔ وأن يجعلني معكم في الدنيا